ایوب 14 باب انسان جو عورت سے پیدا ہوتا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہے وہ پھولوں کی طرح نکلتا اور کاٹ ڈالا جاتا ہے وہ سایہ کی طرح اڑ جاتا اور ٹھہرتا نہیں سو کیا تو ایسے پر اپنی آنکھیں کھولتا ہے اور مجھے اپنے ساتھ عدالت میں گھسیٹتا ہے ناپاک چیز میں سے پاک چیز کون نکال سکتا ہے کوئی نہیں اس کے دن تو ٹھہرے ہوئے ہیں اور اس کے مہینوں کی تعداد تیرے پاس ہے اور تو نے اس کی حدوں کو مقرر کر دیا ہے جنہیں وہ پار نہیں کر سکتا سو اس کی طرف سے نظر ہٹا لے تاکہ وہ آرام کرے جب تک وہ مزدور کی طرح اپنا دن پورا نہ کر لے کیونکہ درخت کی تو امید رہتی ہے کہ اگر وہ کاٹا جائے تو پھر پھوٹ نکلے گا اور اس کی نرم نرم ڈالیاں موقوف نہ ہوں گی اگرچہ اس کی جڑ زمین میں پرانی ہو جائے اور اس کا تنا مٹی میں گل جائے تو بھی پانی کی بو پاتے ہی وہ شگوفے لائے گا اور پودے کی طرح شاخیں نکالے گا لیکن انسان مر کر پڑا رہتا ہے بلکہ انسان دم چھوڑ دیتا ہے اور پھر وہ کہاں رہا جیسے جھیل کا پانی موقوف ہو جاتا ہے اور دریا اترتا اور سوکھ جاتا ہے ویسے آدمی لیٹ جاتا اور اٹھتا نہیں جب تک آسمان ٹل نہ جائے وہ بیدار نہ ہوں گے اور نہ اپنی نیند سے جگائے جائیں گے کاش کہ تو مجھے پاتال میں چھپا دے اور جب تک تیرا قہر ٹل نہ جائے مجھے پوشیدہ رکھے اور کوئی معین وقت میرے لیے ٹھہرائے اور مجھے یاد کرے اگر آدمی مر جائے تو کیا وہ پھر جیے گا میں اپنی جنگ کے کل ایام میں منتظر رہتا جب تک میرا چھٹکارا نہ ہوتا تو مجھے پکارتا اور میں تجھے جواب دیتا تجھے اپنے ہاتھوں کی سنت کی طرف رغبت ہوتی پر اب تو میرے قدم گنتا ہے کیا تو میرے گناہ کی تاک میں لگا نہیں رہتا میری خطا تھیلی میں سربا مہر ہے تو نے میرے گناہ کو سی رکھا ہے یقیناً پہاڑ گرتے گرتے معدوم ہو جاتا ہے اور چٹان اپنی جگہ سے ہٹا دی جاتی ہے پانی پتھروں کو گھس ڈالتا ہے اس کی باڑھ زمین کی خاک کو بہا لے جاتی ہے اسی طرح تو انسان کی امید کو مٹا دیتا ہے تو صدا اس پر غالب ہوتا ہے سو وہ گزر جاتا ہے تو اس کا چہرہ بدل ڈالتا اور اسے خارج کر دیتا ہے اس کے بیٹوں کی عزت ہوتی ہے پر اسے خبر نہیں وہ ذلیل ہوتے ہیں پر وہ ان کا حال نہیں جانتا بلکہ اس کا گوشت جو اس کے اوپر ہے دکھی رہتا ہے اور اس کی جان اس کے اندر ہی اندر غم کھاتی رہتی ہے۔